غرباء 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 غرباء. لوگوں کے اندر فضا بن گئی، خالد بن ولید جہاں جاتے خدا ہوتی ہے، کہا چپ ہو جا، میرا رب خطا دیتا ہے، کسی کی وجہ سے خطا نہیں ہو. آرڈر بھیجا، خالد آجے نہیں، آ واپس پلٹ کے آ جاؤ، میں تمہیں معذور کرتا ہوں. ایمان ہو تو ایسا ہو. ادھر عمر کا آرڈر ہوا کہ ایسے وقت میں جب قائد اور لیڈر کی ضرورت ہے، اور قائد اور لیڈر بھی ایسے ہو. جہاں ایلچی پہنچا تو خالد بن ولید نے دو رگیں پڑی، بیٹھے سواری پہ اپنے گھر بعد میں گئے، پہلے عمر کے پاس پہنچے، کہا پہلے بھی میں رب کے لیے لڑتا تھا، اب بھی میں رب کے لیے لڑوں گا. خلیفۃ المسلمین آرڈر کیا ہے، آگے مجھے کیا آرڈر ہے، میں آرڈر لے کے گھر جاؤں گا، پہلے نہ جاؤں گا. تربیت دیکھیے صحابہ کرام کی، اور عمر نے معذور کر دیا اور فتوحات اسی طرح جاری تھی.